بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید ہے اللہ رب العزت سے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے, آمین. تو دوستو, آج ریڈیو ہے سونی آئی سی ایف جے 40, پرانا ہے لیکن چلنے میں صحیح ہے, ورکنگ اس کی فل ہو رہی ہے. آپ کو چلا کے بھی دکھاتا ہوں سر, اور یہ دیکھیں کور اوپر سے ٹوٹ گیا ہے, اینٹینا پورا ہے, اس کو کور سے نکال لیتے ہیں. چلائیں گے, یہ ایف ایم ہے. آسمان اور زمین میں جتنے لوگ ہیں سب اسی سے مانتے ہیں, وہ ہر روز کام میں مصروف رہتا ہے, تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اے دونوں جماعتوں, ہم انقریب تمہاری طرف متوجہ ہوتے ہیں, تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان اور زمین کے کناروں سے نکل جاؤ تو نکل جاؤ, اور زور کے سوا تو تم نکل سکنے ہی کہ نہیں, تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ تم پر آگ کے شعلے اور دھواں چھوڑ دیا جائے گا تو پھر تم مقابلہ نہ کر سکو گے, تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ تیل کی تلچھٹ کی طرح گلابی ہو جائے گا تو وہ کیسا ہولناک دن ہوگا, تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ اس روز نہ تو کسی انسان سے اس کے گناہوں کے بارے میں پرسش کی جائے گی اور نہ کسی جن سے, تو تم اپنے پروردگار کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے؟ تمام دوستوں سے گزارش ہے, چینل کو سبسکرائب کریں, لائک اور شیئر کریں, فالو کریں, اور تمام دوستوں کا شکریہ, تھینک یو سو مچ. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو, آمین. اللہ حافظ.